आसान नाज़रीन कराम, मैं पहले आपको एक कहानी सुनाता हूँ। ग़ालिबन 96 की बात है कि मेरे एक दोस्त, एक नौजवान मेरे पास आए। उनका नाम नजीब हारून था। अब तो वो एक मशहूर आदमी है। उन्होंने मुझसे कहा कि उन्होंने और आरफ ने, आरफ से मुराद आरफ अलवी थे जो अब सदर पाकिस्तान है, ने ये फैसला किया या ये सोच रहे हैं कि वो जब इमरान खान नई जमात बना रहे हैं तहरीक इंसाफ, उसमें शमूलियत इख्तियार कर ली जाए। मैंने उन्हें क्या जवाब दिया ये मैं लिख चुका हूं। वह मैंने इसकी तायीद की थी और शायद ये भी कहा था कि अगर मैं सियासत में होता तो शायद आप ही की तरह सोचता। उसके बाद ये उन 8 बुनियादी अरकान में से हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, बुनियादी अरकान में से। और आज उन 8 अरकान में ये वाहिद रुकन है जो पार्टी में बाकी रह गए हैं। बाकी चले गए या निकाल दिए गए। पार्टी से बाहर जो लोग आए वो तो और बात है। खुद पीटीआई के अंदर कोई और रुकन ऐसा नहीं है जो अब बुनियादी रुकन कहला सके। इन्होंने इलेक्शन लड़ा, जीत गए और जाकर जो पहली बात स्पीकर से कही, लिख कर कही और उस पर अमल किया, वो ये था कि मैं कोई अलाउंस नहीं लूंगा, कोई मराहत हासिल नहीं करूंगा, ना कोई ट्रैवलिंग अलाउंस, ना कोई और अलाउंस, ना कोई डेली अलाउंस, ना कोई और माहाना तनख्वाह, मुशायरा, कुछ नहीं लूंगा। हत्ता के जिन स्टैंडिंग कमेटियों के ये चेयरमैन भी बने उसके कोई मुआवजा इन्होंने वसूल नहीं किया, असेंबली से एक पैसा नहीं लिया। और तीसरी बात ये कि इस साल जो इनकम टैक्स रिटर्न सामने आई हैं ये पार्लियामेंट के बल्कि तमाम असेंबलियों के, पाकिस्तान की सारी असेंबलियों के सारे सेनेट समेत, जिसमें बड़े बड़े लोग शामिल हैं, उमरा शामिल हैं, बड़े बड़े नाम शामिल हैं इस मुल्क के, ये उनमें सबसे ज्यादा इनकम टैक्स देने वाले हैं। 14 करोड़ या कितने इतना बनता है। इसका मतलब ये नहीं है कि इनकी आमदनी शायद सबसे ज्यादा है। बहुत से लोगों की आमदनी तो ऐसी होगी जिसकी हमें खबर भी नहीं होती। और इनका कारोबार तो बड़ा सीधा है। ये कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, बाहर से डिग्री लेकर आए हैं मास्टर की। उन्होंने आते ही फैसला किया था, मुझे वो दिन भी याद है जब इन्होंने मैं कहा था कि अपने आप को ईमानदारी के दायरे में रखने में जो मैं कम से कम कर सकता हूं वो ये कि मैं कोई सरकारी काम नहीं लूंगा, उसमें रिश्वत बहुत चलती है। बाकी जो होता रहता है वो तो एक रूटीन का, मामूल का बात होती है। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा। इसके बावजूद भी इन्होंने सबसे ज्यादा इनकम टैक्स अदा किया, जिसका मतलब कि दयानतदारी से अदा किया। असेंबली से कोई बरात नहीं ली और पार्टी के वफादार आज तक बुनियादी अरकान में वाहिद हैं जो रहे। दरमियान में कई बार इन्हें शिकायत पैदा हुई, एहतजाज भी किया, इस्तीफा भी दे दिया, वापस ले लिया गया। अब भी सुना है इमरान खान साहब ने बुलाया था, वहां मीटिंग के लिए गए भी हैं। अब भी ये कहते हैं कि मैं पार्टी में हूं, लेकिन बहुत से एतराजात हैं, बहुत सी शिकायतें, बहुत सी गुफ्तगुएं हैं जो करते हैं और चाहते हैं कि ऑन रिकॉर्ड आए, सबको मालूम हो वो क्या है। मैं इनसे बात कर रहा हूं, ये इस वक्त कराची में है, मैं लाहौर में बैठा इनसे गुफ्तगू कर रहा हूं। अस्सलाम वालेकुम नजीब हारून साहब। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं सज्जाद भाई? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है। आप बताइए क्या सूरत हाल है, क्या नक्शा है, आपकी पार्टी कहाँ खड़ी है, बुनियादी पार्टी, वो ख्वाब जो आपने देखे थे। और उस ख्वाबों में मैंने तो इतराफ करता हूँ कि हम भी शामिल थे। एक अजीब जमाना था, एक अजीब वक्त था और लगता था कि मुल्क में कोई इनकलाब आने वाला है। मैं कभी पार्टी में शामिल नहीं रहा, लेकिन बड़े एहतमाम के साथ आपकी सारी एक्टिविटी देखता रहा। क्या किया आपने इस अरसे में, क्या पाया, क्या खोया? अब तो 28 कितने साल हो गए, 26 साल, कितने साल, मुझे तो अंदाजा भी नहीं हो रहा। सज्जाद भाई, अगले माह अब जब 25 अप्रैल आएगी तो पार्टी के 26 यौम तासीस होगा, तो 26 साल अब 1 महीने बाद हो जाएंगे। तवील सफर था और ख्वाबों का सफर था, इस लिहाज से कि पहले 22 साल तो जद्दोजहद ही थी इसके अंदर के उस मुकाम तक, उस जगह तक पहुंचना कि जहां पर आप पहुंच के कुछ अपनी जो कुछ सोच, अपनी फिक्र, जो कुछ आप अपना तजर्बा जो दुनिया में आप रह के बाहर पढ़ के हासिल कर सके थे, और वो चीजें पाकिस्तान के अंदर भी लागू करें, इम्प्लीमेंट करें कि आम आदमी तक और ओवरऑल मुल्क जो है वो दुनिया की तरक्की याफ्ता कौम की सफ में जा सके। अगर हमारी जिंदगी भी नहीं और वो हम कम से कम उस सफर को शुरू करा सकें ताकि हमारी अगली नस्ल
اس میں اپنے آپ کو ترقی پذیر ہی نہ کہتی رہے بلکہ ترقی یافتہ کہے. اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ پورے 35 سال پہلے 31 سال کی عمر میں امریکہ سے MS کر کے میں کشتیاں جلا کے آیا تھا, اور پہلے 9 سال 10 سال اپنی ذاتی معاملات کی درستگی, اپنی گاڑی, اپنا گھوڑا, اپنی گھر, اپنا بار, ان میں لگے رہے. اور 96 میں جب عمران خان نے یہ پارٹی بنائی تو کراچی سے لبیک میں نے سب سے پہلے کہا تھا, اور آپ کی بھی یہ نالج میں ہے. تو اس کے بعد کا جو سفر تھا وہ پہلے تو جدوجہد ہے 22 سال کی. جی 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 اور یہ الیکشن تھا 2018 کا, جو کہ میرے ساتھ جو کہ مشکل جگہ تھی اس لحاظ سے کہ جو MQM وہاں پہ کافی مضبوط رہی تھی. کون سا حلقہ تھا یہ؟ وہاں سے سیٹ ملی. کون سا حلقہ تھا یہ؟ اس کا نمبر تو 256 تھا. یہ ڈسٹرکٹ سینٹرل جو کراچی کا کور تھا, اور نارتھ نظام آباد اور کچھ حصہ نارتھ کراچی کا اور کچھ حصہ, تو یہ وہاں کی سیٹ تھی. تو لیکن میرے دوستوں نے, میرے بھائیوں نے میرے ساتھ سلوک تو وہ جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا تھا ان کے ساتھ اسی طرح کا کیا تھا. لیکن اللہ نے اس میں خیر ڈالی, برکت ڈالی. اور جب میں نے اس کانسٹیٹوئنسی میں جا کے الیکشن لڑا تو میری وہاں قبولیت بہت زبردست ہوئی, اور وہاں پر ایک طرح کا واک اوور کی کیفیت تھی کہ جیسے وہاں پر جس طرح سے لوگوں نے پذیرائی کی. اور مجھے یہ اعزاز ملا وہاں سے کہ میں نے اپنے اوپوننٹ کے ڈبل ووٹ حاصل کیے, 90,000 کے لگ بھگ ووٹ مجھے ملے. تو اس لحاظ سے اس میں بھی لیکن ظاہر بات ہے جب ہم پہنچے اور حکومت بنی تو میں اس کے اندر پلینگ 11 کا حصہ نہیں رہا. اور ہم جو بھی یہ پچھلے آپ پلینگ 11 کا حصہ کیوں نہیں بنے؟ 3 سال. یعنی کہ ایک لیڈر کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی ٹیم کا انتخاب کرے. تو کیا آپ کے لیڈر میں کیا کمی تھی کہ اس کو ٹیم کا انتخاب کرنا نہیں آیا؟ اس میں اچھا گمان تو یہی رکھنا چاہیے کہ لیڈر میں کوئی کمی نہیں تھی. غالباً میری میں ہی کوئی کمی رہی ہوگی, اور میں اس کو پوری کرنے کی بھی کوشش کرتا رہا. یہ خوش گمانی ہے. آپ ایک فیلڈ کے ایکسپرٹ تھے, ایسے فیلڈ کے جس میں وہ کچھ کرنا چاہتے تھے ہاؤسنگ میں, اور اس کا بعد میں شاید آپ کو چیئرمین بھی بنا دیا اس کمیٹی کا, لیکن کام تو کن اور لوگوں کے ہاتھ میں تھا. اس میں میرے خیال میں یہ شاید ہمارا نیشنل کریکٹر بن گیا ہے, اور ہم ایک ہائی ہینڈڈنس, اور اللہ تعالیٰ جس کو کامیابی دے دے یا جس کا رزق میں برکت دے دے یا جس کو عزت عطا کر دے, اس کو یہ لگنے لگتا ہے کہ وہ عقل کل ہے, اور اس کو یہ لگنے لگتا ہے کہ شاید اس پہ نزول ہوتا ہے یا ہر بات کا اس کو علم ہے. اور ہم بحیثیت ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں وہ شاید ڈاکٹر کے آگے تو اپنی جا کے بے بس ہو کے اینستھیزیا لے کے لیٹ جاتے ہیں, لیکن باقی کسی ایکسپرٹ کو ایکسپرٹ نہیں مانتے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہر چیز کا علم ان پہ ہے, اور وہی قوم کو اللہ میاں کا دیا ہوا تحفہ ہیں. تو یہ بات آپ کی سچ ہے کہ میں نے ماشاءاللہ میں نے 43 سال انجینئرنگ پاس کرنے کے بعد زندگی میں صرف ایک ہی کام کیا, اور وہ کنسٹرکشن کا تھا. میرا ماسٹرز بھی جو امریکہ سے تھا وہ میجر بھی سول انجینئرنگ میں تھا, مائنر میں بزنس اسکول سے تھا. میری ٹرانسکرپٹ کے اوپر سجاد بھائی 17 A's ہیں اوریگن اسٹیٹ یونیورسٹیز امریکہ سے, جس کا مطلب یہ ہے کہ میرا جو گریڈ پوائنٹ ایوریج تھا وہ 4 تھا, 4.0 آن دا اسکیل آف 4. یہ کوئی اسٹوڈنٹ ہائیسٹ اچیو کر سکتا ہے امریکہ کے تعلیمی نظام کے اندر. ٹھیک بات ہے. اس کے باوجود بھی آپ ٹیم کا حصہ نہیں بن سکے کیا؟ یعنی کہ یہ آپ انکسار چھوڑیں. آپ دوسری بات آپ نے کہی ہے کہ شاید جو آدمی کسی مقام پہ پہنچتا ہے وہ اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگتا ہے, تو کیا ایسا ہی ہو گیا تھا عمران خان کے اندر؟ کچھ آپ کے لیڈر کے اندر کوئی ایسی انا, ایسا تکبر, ایسا غرور پیدا ہو گیا تھا کہ وہ ٹیم کا صحیح انتخاب نہیں کر سکے؟ اور میں تو کہا کرتا ہوں کہ ایک لیڈر پہچانا جاتا ہے اس ٹیم سے جس کا وہ انتخاب کرتا ہے. تو یہ غلط انتخاب کی وجہ سے آج سب کچھ ہو رہا ہے. جو کہ میں نے جو انتخاب کیا تھا نا, وہ ایک پارٹی کا, ایک لیڈر کی قیادت میں
चलने का, तो मुझे ये खुशगवानी इस वजह से कायम रखनी पड़ी क्योंकि ये राइटिंग ऑन द वॉल थी कि असेंबली के अंदर ना कोई मुझसे, जो 2018 की असेंबली इलेक्ट हुई और जिस वक्त डॉक्टर आरिफ अलवी भी असेंबली का मेंबर थे, यानी अभी वो सदर नहीं बने थे, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया था, उस वक्त भी इमरान खान के बाद में असेंबली के अंदर सीनियर मोस्ट आदमी था पार्टी का, पहली सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का रुकन रहा था डे 1 से। तो एक बात, दूसरी बात ये कि हम तीसरी दुनिया का मुल्क हैं और ज्यादा से ज्यादा हम अपने आप को तरक्की पजीर कह सकते हैं, गैर तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, अंडर डेवलप्ड हैं। तो मैं एक क्वालिफाइड इंजीनियर था, मास्टर्स था मेरे पास, सिविल इंजीनियर था, एक एंटरप्रेन्योर था, यानी मैंने एक कंस्ट्रक्शन कंपनी बनाई थी 35 साल पहले, प्राइवेट सेक्टर के अंदर काम करता था, मेरा कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि मैं सरकारी काम करता ही नहीं था। मैं हाईएस्ट टैक्स पेयर था पूरे पाकिस्तान के अंदर, मेरा नंबर 32वां था उस वक्त, यानी 22 करोड़ की मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान के अंदर टॉप से जो लिस्ट थी, मेरा नंबर 32वां था टैक्स के, इनकम टैक्स कंट्रीब्यूशन में, पर्सनल इनकम टैक्स के। उसके साथ साथ जब मैं इलेक्ट हुआ तो ये मेरा पे अल्लाह की मेहरबानी थी कि अल्लाह ने मेरे दिमाग में ये बात डाली और मैंने स्पीकर को, जो आपने फरमाया भी, खत लिख के डे 1 से, यानी मेरा मुझे सरकार से कोई बेनिफिट बराह रास्त बिल वास्ता, कोई कोई तनख्वाह, अच्छा इवन एज चेयरमैन ऑफ स्टैंडिंग कमेटी, सरकारी गाड़ी, पेट्रोल ड्राइवर, मैंने वो भी नहीं लिया था। तो मैं ये अपना इस्तेकाक समझता था, हक समझता था। और मैं 3.5 साल तो पहले क्या इलेक्शन आपने इस्तीफा दिया था तो क्या कहा आपके चेयरमैन ने आपको? बस मतलब यानी एक आवाम जानना चाहते हैं, आवाम जानना चाहते हैं कि अगर आप रहे हैं और आप मुतमिन भी नहीं हो काम से तो उसकी वजह क्या है? अच्छा, इसमें मैं ये बताता हूँ ना आपको कि 3.5 साल पहले जब मैं गया इलेक्शन जीतने के बाद और खान साहब को मुबारकबाद दी, तो मैंने उनसे एक ये तस्वुर अपने जहन में रखते हुए कि मैं भी टीम का हिस्सा हूँ और मेरे वहम और गुमान में भी नहीं था कि इन सारी बातों के बावजूद मैं प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं हूँगा, तो मैंने उनसे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, क्योंकि मैं इंजीनियर था ना, और जी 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 दोबारा फरमाइए, क्या कह रहा है? जो नून लीग के जमाने में सवाल यहाँ से होना चाहिए था, तो मैंने खान साहब से ये फरमाइश की थी अपने किसी पुरानी जोन के अंदर कि जनाब मैं ये चाहता हूं कि मुझे ये मिले ताकि मैं इसमें कंट्रीब्यूट कर सकूं। और लेकिन जब वो कुछ हुआ तो ज़ाहिर बात है ना पहली लिस्ट, दूसरी लिस्ट, तीसरी लिस्ट में कोई मेरा नाम नहीं था और इंतहाई सबर आजमा था, शुरू में तकलीफ दे भी था। नहीं, ये तो हो गया था, ये तो जाती दुख हो गया ना, पार्टी के अंदर रहकर आपने क्या महसूस? दुख तो नहीं, जाती दुख मैं इस लिहाज से दुख कहूंगा क्योंकि मैं इस लिहाज से कहूंगा कि जब पीटीआई बनी और मैंने उसमें हिस्सा डाला तो जाहिर बात है कि यहाँ पर कराची की जो पार्टी थी वो उस वक्त खूब जोरों में थी और पीपल्स पार्टी भी थी, नून लीग भी थी। मैं अपनी वो सब ठीक है नजीब हारून, सब ठीक है, लेकिन पार्टी में अंदर खराबी देखी क्या आपने? एक तो ये देखी कि लीडरशिप जो थी वो सही बंदों का इंतखाब नहीं कर रही, आपका ही नहीं बाकी लोगों का जो इंतखाब किया है उसके बारे में क्या राय बनी आपकी? जो रवैये हैं हमारे अमूमी तौर पे बहैसियत कौम के, वो ही जोरों में थे, क्योंकि हम एक पार्टी को भी एक प्रोप्राइटरशिप जैसे नहीं होती, कोई जाती मलकियत की तरह चला रहे थे। तो उसका नतीजा ये होता है कि एक कोई इज्तिमाई ओनरशिप नहीं थी, एक वन मैन शो था। और जाहिर बात है कि इमरान खान को अल्लाह ने जो कद काट और जो कैरिज्मा और जो उनको छोरत, और ही वॉज हेड एंड शोल्डर ऑल अबव अस, लेकिन उनको ये समझना चाहिए था कि वो मतलब है अपनी टीम के बगैर वो भी 0/0 हैं, क्योंकि ज़ाहिर है उन्होंने ना जिंदगी में एक दिन नौकरी की थी, ना 1 रुपए का कारोबार किया था, और रियल ग्राउंड, रियल तजर्बा, रियल लाइफ में उनका तजर्बा, यानी क्रिकेट के स्टार और होना और बात थी, और उसमें बड़ी मेहनत की उन्होंने। उनकी फिजिकल ट्रेड्स, 39-40 साल की उम्र तक फास्ट बॉलिंग कराना, उनका स्टैमिना, उनकी फिजिकल फिटनेस,
لیکن ریئل لائف کا جو تجربہ ہے، ریئل گراؤنڈ کا، زمین کا، زمینی حقائق کا، اور جو جیسا میرا تھا اسٹوڈنٹ لائف میں، اسٹوڈنٹ یونین کا، لیبر یونین کا، اور پھر پریکٹیکل لائف کے اندر پریکٹیکل پالیٹکس کا، وہ ٹھیک ہے، اس سے ان کا واسطہ نہیں تھا، واسطہ نہیں تھا، جو کمبینیشن بننا چاہیے نا ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرنے۔ کب احساس ہوا آپ کو کہ غلطیاں ہو رہی ہیں؟ اب میں ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ اب میں آپ سے یہی سوال پوچھوں گا کہ کب کھلا تجھ پہ یہ راز کہ غلطیاں ہو رہی ہیں؟ یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے ایک وقفے کے بعد۔ یہ ناظرین کرام، ہم نجیب ہارون صاحب سے بات کر رہے ہیں جو پارٹی یعنی پی ٹی آئی کے بنیادی ارکان میں سے ہیں۔ پارلیمنٹ ساری اسمبلیوں میں، سینٹ سمیت، چاروں صوبائی اسمبلیوں سمیت سب سے ٹیکس، زیادہ ٹیکس ادا کرتے ہیں، اور ایک پیسے کی مراعات میں سے کوئی چیز وصول نہیں کرتے، کچھ نہیں، نہ تنخواہ، نہ الاؤنس، نہ کچھ اور، نہ ٹریولنگ الاؤنس۔ اس لیے ہم نے ان کو بنایا، ان کو شکایتیں ہیں، بنیادی رکن ہے، شکایتیں ہیں۔ جی بھائی، آپ یہ بتائیں مجھے ذرا، جو میں جاننا چاہتا ہوں کہ جس کو میں نے کہا کب کھلا تجھ پہ یہ راز، آپ نے کچھ شکایت کی، بتایا، پارٹی کی اصلاح کی کوشش کی، کہاں خرابیاں پیدا ہوئیں؟ یہ کیا آپ تجزیہ کریں گے آج بیٹھ کر؟ مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ووٹ بھی آپ پارٹی کے ساتھ دیں گے، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا وہ گھر ہے، کرایہ دار جائیں، میں تو پارٹی موجود ہوں۔ پھر اس گناہ کا بوجھ کیسے اٹھائیں گے؟ دیکھیے سجاد بھائی، ایک بڑا اسٹریٹ دور تھا، پھر 2011 سے لے کے 2018 جب الیکشن ہوا تو جب پارٹی کے بالکل دروازے اور کھڑکیاں اور دیواریں سب نکال دی گئی اور ہر طرح کے لوگوں نے پارٹی کو جوائن کیا، اور عمران خان صاحب یہ بات کہتے رہے کہ جی میں نے مقصد کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا ہے، اور یہ میں نے مقصد کے لیے یعنی منزل تک پہنچنے کے لیے یہ کمپرومائز کیا ہے۔ تو اس میں کیا ہوا کہ پارٹی بڑی تو ہو گئی، پارٹی کے اندر قداور سیاسی لحاظ سے لوگ آئے، لیکن وہاں سے ہم مقصد سے اور فوکس سے اور ہر چیز کو حلال کرتے گئے، کوشر کرتے گئے، جائز کرتے گئے اپنے طریقے سے، اور ایکسپلین کرتے گئے خوبصورت انداز کے اندر۔ اور جہاں تک وعدوں کا تعلق تھا تو بس صرف ہم نے یہ بھی وعدہ کر لیا تھا کہ ہم لوگوں کو تارے توڑ کے لا کے دیں گے، کیونکہ ہمیں یعنی گنتی بھی بھول گئے تھے، سب اندازے بھی بھول گئے تھے، چاہے وہ جب ہم 50 لاکھ گھروں کی بات کر رہے تھے یا 1 کروڑ نوکریوں کی بات کر رہے تھے، تو وہ ہمارے پاس کوئی ہوم ورک نہیں تھا، کیونکہ مقصد یہ تھا کہ بھئی ہم منزل پہ پہنچیں گے تو چونکہ ہم ایماندار ہیں اور جناب ہماری نیت اچھی ہے تو جناب سارا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی غلط اسٹیمیشن تھا۔ اس کے بعد جو تیسرا اسٹیج تھا وہ سب سے خوفناک تھا کہ 2018 میں جب گنتی پوری نہیں ہوئی تو 2018 میں گنتی پوری کرنے کے لیے رہی صحیح کسر پوری کر دی گئی۔ تو یہ 2018 سے آج جب 2022 کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اس وقت پوری قوم کے سامنے ایک تماشا بنے ہوئے ہیں، کیونکہ جو وعدے تھے، جو کلیمز تھے، اور ہم پھر معذرتی کرتے رہے، معافیائی مانگتے رہے کہ جی ہم پہ یہ سارا راز کھولا کہ حکومت چلتی کیسے ہے اور بجٹ کے اندر پیسے نہیں تھے۔ یہ بالکل ایسے ہے کہ ایک پاکستان ایک مریض تھا اور بہت خراب حالت میں تھا، اس حالت تک پہنچانے میں پچھلے ڈاکٹروں کا بھی بڑا حصہ ہوگا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ڈاکٹر عمران خان صاحب، ان کی ٹیم یہ کہتی رہی کہ جی مریض کو ہمارے حوالے کرو، ہم اس کو صحت مند، ساری بیماریاں، سارے دکھ درد رفع کر دیں گے۔ لیکن جب مریض حوالے ہوا تو سوائے اس کے ہمارے پاس ایک ہی کہانی تھی، 3.5-4 نے اس کو یہ دوا دینی تھی، پچھلے ڈاکٹر نے اس مرض کو خراب کر دیا تھا، اور 3.5 سال کے اندر ہم اس مریض کو اس کی حالت اور بگڑتی چلی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ جو لوگ ہمارے ساتھ تھے وہ جو ان کی ایکسپیکٹیشنز تھیں، لیکن ہم ان کو عزت بھی نہیں دے سکے، ہم ان کو جیل کر کے اپنے اندر سما بھی نہیں سکے، کیونکہ سیاسی کارکن ہو یا سیاسی لیڈر ہو اور یا سیاسی یہ ایم این اے ایم پی اے کوئی بھی ہو، اس کی یہ مزدوری ہوتی ہے کہ اس کو کم سے کم مزدوری اگر ملے تو اس کو عزت ملے۔ پاکستان عمران خان صاحب
چونکہ بہرحال عزت لینے کے عادی تھے اور ان کو عزت زندگی نے اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مہربانی سے ہر چیز ان کے لیے دروازے کھلتے تھے، ان کے لیے دسترخوان بچتے تھے، ان کے لیے گاڑیوں کے دروازے کھلتے تھے، ان کے لیے ہر آدمی اپنی یعنی ایک طرح سے فرش ان کی راہ میں بچھاتا تھا. تو وہ اتنے فار گرانٹیڈ لینے لگے اور انہوں نے ایک طرح سے یہی سمجھا کہ ان کو کسی پہ توجہ دینا، اس کی بات کو سننا، اس کو اہمیت دینا اور لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا یہ کسی اور کی ذمہ داری تھی. یہ اور کون تھا؟ اور کون تھا؟ ظاہر بات ہے کہ اور کون تھا یہ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں. اور وہی ہوتا ہے کہ جو ظاہر بات ہے کہ جب جتنی بھی ہوتی ہیں چیزیں جب انگلی پکڑ کے لاتا ہے اور کان پکڑ کے نکالتا ہے تو یہ تو مطلب ہے کوئی ایسا نیا کوئی چیز نہیں ہے. ہر ایک کے پیچھے سب سے بڑی اوپر اللہ کی ذات ہوتی ہے اور پھر دنیا کے اندر بھی اللہ اسباب بناتے ہیں اور پاکستان کے اندر پچھلی حکومتوں کے بھی اسباب سب کے ایک ہی طرح تھے. یہ اور وہی ہے جس کی طرف اشارہ جاوید ہاشمی نے کیا تھا. دیکھیں جاوید ہاشمی آج سے 25-30 سال پہلے یا اور زیادہ سال پہلے سیاسی طور پہ بالغ ہو چکے تھے. عمران خان صاحب اس کے بعد سیاسی طور پہ بالغ ہوئے اور آئندہ آنے والے وقت میں بھی لوگ بلوغت تک پہنچیں گے. تو جن چیزوں کا انکشاف بلوغت سے پہلے نہیں ہوتا، بلوغت کے اوپر ہوتا ہے تو وہ اسی وقت ہوتا ہے جب آدمی اس بلوغت کو پہنچتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہوتی. ٹھیک. اور جب تک آدمی نابالغ رہتا ہے تو اس کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہوتا. تو جب بھائی اس کو مطلب آپ یعنی یوں سمجھ لیں کہ اس کو ہر ایک کا اسی سٹیجز سے گزر کے بلوغت تک پہنچتا ہے، کوئی پہلے کوئی بعد میں. اچھا اب بلوغت تک تو وہ ابھی تک پہنچے نہیں ہیں. جو گورنرز ہیں، جو اکانومی ہے، جو ملک کا حالات ہیں، یہ اس کا کفارہ کیا ہوگا؟ دیکھیے کفارہ ایک ہی ہوتا ہے کہ ہم اگر اپنی غلطیوں سے سیکھ لیں، اگر مرض کی تشخیص کر لیں، کیونکہ اور کوئی کفارہ دیکھیں اگر جن لوگوں کو اللہ زندگی کے اندر مہلت دے دے اور موقع دے دے تو ان کے پاس کفارہ ادا کرنے کا موقع رہتا ہے. ابھی بھی اگر 1.5 سال باقی ہے لرننگ اگر ہو جائے، کیونکہ اہمیت اور چیزوں کی حفاظت اور سونپنے کی ڈیلیگیشن. اب ایک فرد جو ہے کوئی بھی اللہ نے ایسا نہیں بنایا. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن پہ قرآن بھی نازل ہوا، جن پہ نزول ہوا، جن کی اللہ تعالیٰ نے براہ راست رہنمائی فرمائی، اس کے بعد سب آپ جیسے، میرے جیسے، عمران خان صاحب جیسے دیگر سب انسان ہیں. کبھی کبھی ہم کو لگنے لگتا ہے کہ شاید ہم پہ نزول ہوتا ہو، شاید ہم اللہ کا پاکستانی قوم کے لیے یا دنیا کے لیے ہم ایک تحفہ ہیں. اور یہ بھی اللہ نے کہا ہے اور قرآن میں بھی کہا ہے اور اپنے حدیث کے اندر بھی اس کا حوالہ ہے کہ غرور، تکبر سب سے ناپسندیدہ چیز ہے اور اس کے اندر بعض اوقات اپنی ایمانداری کا بھی جو غرور جس کو ہو جائے، اپنی پاک دامنی کا، اپنی پاک بازی کا، اپنی پارسائی کا، اس کے اندر بھی ایک عاجزی رکھنی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو فتح مکہ کا واقعہ تھا اور جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بدلے لے سکتے تھے تو ہم نے بھی بدلے لینے میں اور پچھلے کا حوالہ دینے کے اندر تو ہم بھی ڈرائیونگ جو ہے وہ پیچھے مڑ کے دیکھ کے کرتے رہے. آگے ہمیشہ ڈرائیونگ آگے دیکھ کے ہوتی ہے تو اس میں ہم نے بہت زیادہ وقت اور توانائیاں اس کے اندر کے جی یہ پچھلا والا کر گیا، یہ پچھلے والے کی غلطی ہے. تو اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں اتنا وقت ضائع نہیں تھا. پچھلے والے سے اقتدار لے کے اللہ تعالیٰ نے بھی اور پاکستانی قوم نے بھی اور دینے والوں نے بھی جو وسیلہ بنے. اگر عمران خان صاحب کو اور پاکستان تحریک انصاف کو دیا تھا تو پچھلے والوں کا تو سب کو پتا تھا، اگلے والوں کو ڈیلیور کرنا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اب بھی سیکھیں اور اب بھی اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی اور تکبر کی توبہ کریں اور پاکستان کے اندر پالیٹکس انکلوسیو ہوگی، ایکسکلوسیو نہیں ہوگی. یہ صحیح ایسا ہوگا نہیں کہ میں کل صبح سو کے اٹھوں اور میری ساری اپوزیشن کو اللہ تعالیٰ سمندر میں غرق کر دیں یا زمین میں دھسا دیں. ہمیں انہی کے ساتھ زندہ بھی رہنا پڑے گا اور یہ حکومت اور اپوزیشن ایسے ہی ہے کہ چولی دامن کا ساتھ ہے اور ایک اپوزیشن
हुकूमत इन द वेटिंग होती है, गवर्नमेंट इन द वेटिंग। जैसे गाड़ी के अगले पहिए और पिछले पहिए मिल के गाड़ी को चलाते हैं, और फिर जो कभी कभी अगले पहिए आगे जाके हुकूमत का रोल अदा करते हैं। लगता है गाड़ी अब चल सकती है? मैं समझता हूं कि इसके अंदर इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर इमरान खान साहब ने इसमें से कोई सबक सीखा हो और वो अपने एक्ट को रियलाइन करें, लेकिन अगर नहीं सीखा हो तो ये 1.5 साल भी गुजर जाएगा। अगर उस लिहाज से 1.5 साल तो आप इसलिए कह रहे हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं होगी। आपको तवक्को है कि जो हालात हो गए इस मुल्क के, और जो सर्वे बता रहे हैं, और जो मामलात बता रहे हैं, और जो लीडरों की तकरीरें बता रही हैं, आपके लीडर की तकरीर बता रही है, वो तो लगता है कि कच्ची डूब रही है। देखिए, पाकिस्तान की किश्ती बचनी चाहिए। कोई भी फर्ज, चाहे मैं हूं, आप हो, हम सब गैर अहम हैं, और बहुत सारे इंडिस्पेंसिबल लोग कब्रिस्तानों के अंदर सो रहे हैं। तो इसलिए मैं समझता हूं कि जो भी क्राइसिस है, और शायद आपने, सज्जाद साहब और हमने भी इस मुल्क के अंदर इससे पहले भी क्राइसिस देखे हैं, जब 71 का फॉल ऑफ ढाका के बाद का क्राइसिस हो, या और उसके बाद के सियासी क्राइसिस अगर देखे जाएं, तो अगर पाकिस्तान इसमें से निकल आता है और बेहतर हालत में निकल आता है, ऑल इंक्लूसिव, और ये जो तूफान बदतमीजी से पाक, क्योंकि हमें एक सियासी निजाम जिससे लोगों की तवक्कुआत है, उसके अंदर शाइस्तगी लानी पड़ेगी, रवैयों में तब्दीली लानी पड़ेगी, और अगर हमें बर्दाश्त, कुव्वत बर्दाश्त को बढ़ाना पड़ेगा, और उन 22 करोड़ पाकिस्तानियों को कसमापूर्ति से अगर निकालना है, अगर वैसे कुश्ती है कि जी कभी इमरान खान ऊपर, कभी फलाना नीचे, मेरा पहलवान ऊपर, तो साडा बाबा अगर उठते भी रहे तो और पाकिस्तान उसका बदहाली का शिकार हो जाए, तो मैं समझता हूं कि हम, मेरी नस्ल, नजीब भाई, आप और हम शर्मसार हैं पाकिस्तान के नौजवानों से और पाकिस्तानी कौम के साथ। मुझे लगता है रजी भाई, आप अभी ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं और उस दुनिया में रहना चाह रहे हैं। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद मैं आपको पूछता हूं टेक्निकल सवाल कि जो तरीके अदम एतमाद पहुंच चुकी है, और जो मामलात इस मुल्क की गवर्नेंस के हो चुके हैं, मईशत के हो चुके हैं, क्या कोई सर्वाइवल की तवक्को अब आप कर रहे हैं? अगर चलिए करते रहिए, तो इस सूरत में आप क्या एनालिसिस करेंगे, क्या तजिया करेंगे एक वक्फे के बाद? जी नाज़रीन किराम, हम गुफ्तगू कर रहे हैं नजीब हारून साहब से, जो बहुत सी शिकायत भी बता रहे हैं कि कैसे हैं, लेकिन पार्टी के साथ वफादारी भी निभा रहे हैं। होता है, वो कहते हैं मेरा घर है, मैं कहाँ जाऊँ, आग लग गई है तो छोड़ के नहीं जा सकता, आग बुझाने का बंदोबस्त तो किया जा सकता है, इसके अलावा नहीं। कच्ची डूब रही है तो छलांग लगाई तो जाती है जी। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि इस वक्त ये कौम, ये मुल्क, उनकी पार्टी जिस सिचुएशन में घिरी हुई है, उसके लिए वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड का मतलब ये नहीं कि पार्टी को बचाने का, मुल्क को बचाने का, और उन ख्वाबों को बचाने का जो उन्होंने देखे थे। जी नजीब हारून साहब, क्या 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 हो रहा है? ये तो 6 आपने चीफ सेक्रेटरी बदले, साथ साथ आपने बदल के देख लिया, आईजी बदल के देख लिया। मैं समझता हूं कि कंप्लीट फेलियर हुआ, और उसको किसी को भी नताइज बता देते हैं ना, कि उसको किसी को साबित करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है। क्योंकि जो भी इंटरनेशनल हालात हुए, हम जो भी बहाने बनाए, ओवरऑल हम मैनेज नहीं कर सके, और हम ट्रायल एंड एरर पे, लर्निंग कर्व के ऊपर, सीखने के अंदर सीखा, 2 लोगों को बिठा, एक पायलट और एक सीखने वाला छोटे जहाज पे सीख सकता है। आप जंबो जेट पे बैठ के 500 पैसेंजर पीछे हो तो जहाज चलाना नहीं सीख सकते, वो बहुत हाई रिस्क है। तो इस बात जाहिर बात है कि जो पार्टी की मुश्किलात हैं वो भी बहुत ज्यादा है, लेकिन पार्टी बहुत छोटी चीज है मुल्क के मुकाबले के अंदर। तो मैं जो आपसे जाहिर बात कर रहा हूं आज, वो एक मुल्क के हवाले से, एक पाकिस्तानी के हवाले से, एक दर्दमंद उस आदमी के लिहाजे से कि सियासत उसका पेशा नहीं था, उसका जरिए रोजगार नहीं था, लेकिन उसने अपने 26 साल इमरान खान से साथ लगाए, दयानतदारी से लगाए, ताकि इस मुल्क को हम तरक्की याफ्ता बना सकें। तो अब मेरे ख्याल के अंदर 2 ऑप्शंस रह जाते हैं। एक जो अगर निकल आए कि 2008 से 13 भी एक इलेक्शन का टेन्योर कौमी असेंबली का पूरा हुआ था, 13 से 18 भी जैसे तैसे पूरा हुआ था, और 18 से हम 22 में बैठे हैं, कोई 1.25 साल से कुछ ज्यादा बाकी है, 1 साल 5 महीने कि जिसका टेन्योर पूरा हो।
میری نظر کے اندر اس وقت اگر کوئی سولوشن نکل سکتا ہو ٹیبل کے اوپر کہ جہاں پی ٹی آئی اس لحاظ سے کہ کل انہوں نے دوستوں نے اس بات کو رکھا بھی ہے دیگر نے بھی کہ کوئی سولوشن نکلے کہ اگر عمران خان صاحب اپوزیشن کو بالکل ہی قبول نہیں ہے تو عمران صاحب پارٹی کی خاطر یہ قربانی دے دیں پارٹی کی خاطر کیونکہ پارٹی تو آن گوئنگ ہے نا پارٹی تو اور ماشاءاللہ وہ ابھی 70 سال کے ہوئیں گے اس سال لیکن ان کی فٹنس بہت شاندار ہے جو کچھ سیکھا آن گوئنگ ہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 1 سال 5 مہینے ہے اس میں اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ رہتی ہے بیلنس اور کوئی ارتھمیٹک اس کے اندر ورک آؤٹ ہو جاتی ہے ایک آپشن ورنہ وہ پارٹی کے لیے قربانی قبول کرے ورنہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اگر پی ٹی آئی اس نیشنل گورنمنٹ کا حصہ بنے تو اچھا ہے میں آج اس نتیجے کے اوپر 3.5 سال اسمبلی میں گزارنے کے بعد اور چیزوں کو زیادہ قریب سے دیکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو مسائل جتنے گمبھیر ہیں اس کو اندر ہمیں انکلوسیو لوگوں کو جوڑ کے پالیٹکس کرنی پڑے گی کیونکہ ہم نے بھی اپوزیشن کی 2008 سے لے کے 13 تک اور 13 سے 18 تک بلکہ 22 سال کی اور جس دن سے پی ٹی آئی جیتی اس دن سے اگلے دن سے اپوزیشن نے پی ٹی آئی کی ٹانگوں سے چمٹ گئی تو کوئی بھی حکومت آئے گی اگلی حکومت تو وہ اکیلے اس کے اندر کوئی حل کسی کے پاس نہیں ہے ملک کے بہترین لوگ اور قربانی کے جذبے کے تحت اور لوگ بھی آج کل میڈیا کا بھی بڑا بھرپور رول ہے کہ نیشنل گورنمنٹ بنے انکلوسیو گورنمنٹ بنے اور سولوشنز نکلیں لوگ کہتے ہیں نیشنل گورنمنٹ بن جائے شہباز شریف کہتے ہیں مائنس عمران اس کے بارے آپ کہتے ہیں عمران قربانی دے دے پارٹی کی خاطر ظاہر بات ہے کہ اس وقت سارا کا سارا فوکس عمران خان صاحب کے اوپر ہی آیا ہے نا 3.5 سال کے بعد 3 سال 7 مہینے کے بعد تو عمران خان صاحب کو یہ کنسیڈر کرنا چاہیے کہ وہ یہ قربانی دیں اور پھر لائف گوز آن ملک ہے تو سب کچھ ہے پارٹی بھی ہے میری کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ مجھے پارٹی کی بھی فکر ہے کیونکہ میں نے 26 سال اپنے بہترین سال اس کو دیے اور میرا یہ خواہش ہوگی کہ اگلے 100 سال 2 سال اس ملک کے اندر یہ پارٹی جس کا ویسا کوئی فیملی وارث نہیں ہے اور پاکستان کے عام لوگ اس کے وارث بنے اور یہ پارٹی آگے چلے عمران خان نے اپنا حصہ ڈالا ہے وہ یہ اس وقت ان کو قربانی میرے خیال کے اندر جس نہج پہ حالات پہنچ گئے ہیں ان کو کنسیڈر کرنا چاہیے ان کو دینی چاہیے کیونکہ پاکستان کو اس کرائسس سے اور جو معاشی حالات ہیں جو دیگر حالات ہیں اس کو جلد از جلد نکلنا چاہیے کنفرنٹیشن کی پالیٹکس کو ختم ہونا چاہیے اور دس شوڈ بی یسٹرڈے ایک دن بھاری ہے پوری قوم اس کو بھگت رہی ہے اور چند لوگ اس کے اندر اپنی پنجہ آزمائی کر رہے ہیں جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس کو ختم ہونا چاہیے اور انشاءاللہ پاکستان کو اس کرائسس سے نکلنا چاہیے ہوتا ہے میری دعا ہے میری خواہش ہے کہ اس دفعہ پاکستان جیت جائے ہار جس کی بھی ہو لیکن پاکستان آگے نکل جائے اور جب اب ہم اس عمر کے حصے میں پاکستان کو ترقی پذیر سے ترقی یافتہ کی طرف سفر طے کرتا ہوا دیکھیں اور لوگوں کی قسمہ پرسی بدحالی ختم ہو. اچھا جی یہ تو خواب تو آپ نے دیکھے تھے پارٹی کے ساتھ ملک کی بہتری کے لیے بقا کے لیے سلامتی کے لیے اب اگر بچائیے کہ اگر آپ کو پارٹی ڈوبتی نظر آئے اور ملک بچتا نظر آئے تو کیا اس آپشن کو قبول کر لیں گے آپ؟ میرا خیال کے اندر بہت آسان فیصلہ ہوگا بہت کوئی اس کے اندر کوئی دوسری دفعہ سوچنا نہیں پڑے گا کہ ملک ہے تو ہماری شناخت ہے ملک ہے تو ہم اس کو بات کو میں چونکہ انجینئر ہوں بڑا آسانی سے کہتا ہوں کہ اینی نمبر ملٹی پلائڈ بائی 0 0 ہو جاتا ہے آپ کتنے بڑے بھی صحافی اور اینکر ہوں میں کتنا بڑا بھی انجینئر یا ٹیکس پیئر ہوں لیکن جب کسی نمبر کو 0 سے ملٹی پلائی کرتے ہیں نا خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک اگر ملک 0 ہوتا ہے تو ہم سب 0/0 ہیں سب کی سیاست دری رہ جائے گی سب کی جو کام کرتے ہیں وہ دھرا رہ جائے گا تو اس میں میرے ذہن میں کوئی وہم نہیں ہے کہ ہم کو فیصلے ملک کو مقدم رکھ کے میں آپ کی پارٹی پہ الزام نہیں لگاتا میں تمام سیاستدانوں پہ الزام نہیں لگاتا میں پوری نسل پہ بھی الزام نہیں لگاتا میں یہ کہتا ہوں جس سچویشن میں ہم پہنچے ہیں کیا یہ گمبھیر ترین صورتحال نہیں ہے جس سے یہ ملک جو اس ملک کو درپیش ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گمبھیر ترین ہے اور میں سمجھتا ہوں شاید اس میں سے خیر نکل آئے اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب کے لوگوں نے امیدیں بھی جوڑی تھی توقعات بھی باندھی تھی
उन्होंने ख्वाब भी बेचे थे और लोगों ने वो ख्वाब खरीदे थे। आज जब वो चकनाचूर हो रहे हैं ख्वाब, तो मैं समझता हूं कि इस मोराल को उठाने के लिए, इस जो कुछ भी इस मलबे से शायद वो नया पाकिस्तान पूरी कौम मिलके, और जिसने जो कुछ किया, जाहिर बात है कि वो अपना अपना हिसाब अफराद ने देना है। अल्लाह के पास भी मीर साहब हिसाब जमातों की शक्ल में नहीं होगा कि जनाब फलानी पूरी पार्टी जन्नत में और फलानी पूरी पार्टी दोज़ख में। तो ये अपॉर्चुनिटी है सारी सियासी फ्रेटर्निटी के लिए। जो भी लोग साहिब राय हैं, जिनसे लोग उम्मीदें बांधे हुए हैं कि वो अपना अपना हिस्सा डालें, अपनी अपनी कुर्बानी दें और इस मुल्क को के निजात दहीदा बन जाए। बड़े बड़े लोग गुजर गए, कब्रिस्तानों में दफन है। ठीक है, और मैं समझता हूं कि वो अजीम आदमी होगा। अल्लाह करे कि इमरान खान का नाम भी, दीगर जो बड़े लीडर इस वक्त हैं उन सब का नाम भी, कि जब मुल्क ने कुर्बानी मांगी और कौम को यकजान करने के लिए कुर्बानी की जरूरत पड़ी, तो इन्होंने कुर्बानी दी और वहां से मुल्क तरक्की के रास्ते के ऊपर, आई थिंक बिल्कुल ठीक बात है नजीब हारून साहब। हमने बहुत तफसील के साथ गुफ्तगू की। खुलासा इसका ये है कि मुल्क सबसे अव्वल है, मुल्क अव्वलीन है, पार्टी से भी पहले है। पार्टी के लिए हमने कुछ ख्वाब देखे थे, अगर वो पूरे नहीं हुए तो मुल्क की खातिर जो कुर्बानी भी देना पड़े, चाहे इमरान खान को कुर्बानी देना पड़े तो उन्हें कुर्बानी देना चाहिए और जरूर देना चाहिए, ताकि मुल्क बच सके, मुल्क आगे बढ़ सके। इजाजत चाहता हूं, अल्लाह हाफिज।